الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ
والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نبيت سنة الاعتكاف. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں, دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں اللہ کی رحمت سے دنیا بھر کے ہزاروں مقامات پر ہر جمعرات کو ہفتہ وار سنتوں بھرے اجتماع کا سلسلہ ہوا کرتا ہے, اور آج بھی الحمدللہ اسی سلسلے میں باب المدینہ کراچی کے علاقے ڈرک کالونی کی جامع مسجد کلثوم میں ہفتہ وار سنتوں بھرے اجتماع کا سلسلہ جاری ہے. رب کریم ہم سب کا جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. میرا الحمدللہ اس مسجد میں کافی عرصے سے آنا جانا ہے. جب یہ مسجد زیر تعمیر تھی جب بھی اس کو دیکھا, مگر آج ماشاءاللہ جس پیارے انداز میں یہ مسجد تعمیر ہوئی ہے, اللہ کریم ان تمام اسلامی بھائیوں کو جزائے خیر عطا فرمائے جنہوں نے اس مسجد کو خریدنے, بنانے, سجانے میں اپنا حصہ ملایا. اور حدیث پاک کا جو مضمون ہے کہ جو اللہ عز و جل کے لیے مسجد بناتا ہے اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے. رب کریم ان تمام اسلامی بھائیوں کو جنہوں نے بھی حصہ ملایا آئندہ بھی ملائیں, سب کو جنت میں اعلیٰ محل عطا فرمائے. درود پاک پڑھنے کے بے شمار فضائل و برکات ہیں. مصطفیٰ جان رحمت, شمع بزم ہدایت, نوشئے بزم جنت, پیکر جود و سخاوت, منبع علم و حکمت, صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے, حیثما کنتم فصلوا علی فإن صلاتکم تبلغنی. آقا فرماتے ہیں تم جہاں کہیں بھی ہو, تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود پڑھو کہ تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے. کیا خوبصورت حدیث ہے کہ کہیں سے بھی پڑھو درود پڑھو درود مجھ تک پہنچ جاتا ہے. یہ کنیکشن ہے, یہ رابطہ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ایک امتی کا کتنا خوبصورت کنیکشن ہے کہ آقا فرماتے ہیں تم جہاں بھی ہو درود پڑھو تمہارا درود مجھ تک پہنچ جاتا ہے. اچھا, اور دنوں کا درود تو فرشتے پہنچاتے ہیں. ایک حدیث کا مضمون ہے کہ اور دنوں کا درود تو فرشتے پہنچاتے ہیں, مگر جب جمعہ کا دن آتا ہے تو بنفس نفیس میں خود درود پاک کو سنتا ہوں. عام دنوں میں درود پڑھیں تو فرشتے کے ذریعے حاضری لگے گی, یہ بھی بڑی سعادت, لگر جمعے کے دن سبحان اللہ درود پڑھیں تو براہ راست ڈائریکٹ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تک التجا پہنچ جائے. ایک امتی کے لیے اس سے بڑی سعادت کیا ہے کہ میری حاضری بارگاہ رسالت میں لگ جائے, میرا ذکر نبی پاک کے دربار میں ہو جائے. اللہ کریم مجھے اور آپ کو روز کثرت کے ساتھ حاضری لگانا نصیب فرمائے. آئیے مل کر با آواز بلند درود پاک پڑھ لیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, آج ممکن ہے کہ شعبان المعظم کی آخری جمعرات ہو, اور اگلی جمعرات ہم ماہ رمضان میں داخل ہو چکے ہیں. مرحبا صد مرحبا پھر آمد رمضان ہے. مرحبا صد مرحبا پھر آمد رمضان ہے. کھل اٹھے مرجھائے دل تازہ ہوا ایمان ہے. ہم گناہگاروں پہ یہ کتنا بڑا احسان ہے. ہم گناہگاروں پہ یہ کتنا بڑا احسان ہے. یا خدا تو نے عطا پھر کر دیا رمضان ہے. تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان تو عظیم الشان ہے. تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان تو عظیم الشان ہے. کہ خدا نے تجھ میں ہی نازل کیا قرآن ہے. ابر رحمت چھا گیا ہے سب سما ہے نور نور. ماہ رمضان رحمتوں اور برکتوں کی کان ہے. آسیوں کی مغفرت کا لے کر آیا ہے پیام. جھوم جاؤ مجرموں رمضان مہ غفران ہے. امیر اہل سنت اس کلام میں گویا ہمیں سمجھا بھی رہے ہیں, بھائیوں کر لو گناہوں سے سبھی توبہ کے اب. بھائیوں کر لو گناہوں سے سبھی توبہ کے اب. پڑ گئے دوزخ پہ تالے
قید میں شیطان ہے، مسجدیں آباد ہیں، زور گناہ کم ہو گیا، ماہ رمضان المبارک کا یہ سب فیضان ہے۔ اے روزہ دارو تمہیں مبارک ہو، روزہ دارو جھوم جاؤ، کیونکہ دیدار خدا خلد میں ہوگا تمہیں، یہ وعدہ رحمان ہے۔ یا الہی تو مدینے میں کبھی رمضان دکھا، یا الہی تو مدینے میں کبھی رمضان دکھا، مدتوں سے دل میں یہ عطار کے ارمان ہے۔ کیا بات ہے، ماہ رمضان آتا ہے تو مرجھائے دل کھل اٹھتے ہیں، گناہ گاروں کی گویا بن آتی ہے، اور کیوں خوشی نہ ہو کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک یہی فرمان ہی کافی ہے کہ کونین کے والی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر میری امت کو معلوم ہوتا کہ رمضان کیا ہے تو وہ تمنا کرتے کہ سارا سال ہی رمضان ہوتا، سارا سال رمضان ہوتا، یہ تمنا کرتے۔ رمضان کی یہ شاندار یوں سمجھیے برکت اور رحمت ہے۔ ماہ رمضان کا پہلا عشرہ عشرہ رحمت، دوسرا عشرہ عشرہ مغفرت، تیسرا عشرہ جہنم سے آزادی کا عشرہ، یعنی چھپا چھم رحمتوں کی برسات شروع ہو جاتی ہے۔ امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری، وہ مرد کلندر ہیں، اور کیسا رمضان کا انہیں شوق ہے، سارا سال ہی دعا کرتے ہیں، اللہم بلغنا رمضان، اے اللہ ہمیں رمضان سے ملا دینا، ہمیں رمضان پھر عطا کرنا، بالصحت والعافیہ، اے اللہ صحت اور عافیت کے ساتھ، ہم بھی رب کریم سے دعا کرتے ہیں، اے اللہ رمضان قریب آ گیا ہے، ہمیں صحت و عافیت کے ساتھ رمضان عطا کرنا، اے اللہ اس مہینے کی خوب برکتیں لوٹنے کی توفیق عطا فرمانا۔ آئیے مزید شوق رمضان، مزید رمضان کا ادب دل میں پیدا ہو، آج چند حدیثیں چند واقعات سننے ہیں اور اپنے ایمان کو تازہ کرنا ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اس حدیث کے راوی ہیں، پیارے آقا نے فرمایا، جب رمضان شریف کی پہلی رات آتی ہے، فرسٹ نائٹ آف ماہ رمضان، یاد رکھیے گا، بھولنا نہیں، ہو سکتا ہے بدھ کی رات، آنے والے بدھ کی رات چاند رات ہو، تو جب بھی چاند نظر آ جائے نا، یہ حدیث یاد رکھیے گا، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، جب بھی ماہ رمضان کی پہلی رات آتی ہے تو عرش عظیم کے نیچے سے مثیرہ یعنی مثیرہ نامی ہوا چلتی ہے جو جنت کے درختوں کے پتوں کو ہلاتی ہے۔ رمضان کی پہلی رات جنت کی ایک ہوا چلتی ہے، اور آقا فرماتے ہیں اس ہوا کے چلنے سے ایسی دلکش آواز بلند ہوتی ہے کہ اس سے بہتر آواز آج تک کسی نے نہیں سنی۔ اس آواز کو سن کر بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں ظاہر ہوتی ہیں، یہاں تک کہ جنت کے بلند محلوں میں، جنت کے بلند محلوں میں کھڑی ہو جاتی ہیں اور کہتی ہیں، ہے کوئی جو ہم کو اللہ تعالیٰ سے مانگ لے کہ ہمارا نکاح اس سے ہو؟ پھر وہ حوریں داروغہ جنت حضرت رضوان سے پوچھتی ہیں، آج یہ کیسی رات ہے؟ حضرت رضوان علیہ السلام جواباً لبیک کہتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں، یہ ماہ رمضان کی پہلی رات ہے، جنت کے دروازے امت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روزے داروں کے لیے کھول دیے گئے ہیں۔ سرکار کی امت کے لیے گویا جنت سجائی جاتی ہے، جنت کے دروازے ماہ رمضان کی پہلی رات کھول دیے جاتے ہیں۔ یاد رکھیے، سارا سال، جی ہاں، پورا سال ماہ رمضان کے لیے جنت کو سجایا جاتا ہے۔ لک ایٹ دا پریپریشن، تیاری دیکھو۔ ہمارے گھر میں جتنا امپورٹنٹ مہمان آتا ہے نا، اتنی ہم تیاری کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ تو دوست آ رہا ہے، ایک دن پہلے تیاری، کوئی بہت دور سے کئی سالوں بعد اگر بیٹا آ رہا ہوتا ہے تو ماں سے پوچھو، وہ کئی دنوں سے تیاری کر رہی ہوتی ہے، بیٹے کے لیے یہ پکاؤں گی، اس کا یہ کمرہ ہوگا، یہ صفائی کرواتی ہیں۔ اور سبحان اللہ، اگر آپ کے گھر آپ کے پیر صاحب نے آنا ہو تو اول تو خوشی میں نیند نہیں آئے گی، ٹھیک ہے جناب، اور بندہ روز ہی سوچ رہا ہوگا کہ کیا تیاری کروں، کیسے تیاری کروں۔ جتنا امپورٹنٹ مہمان، جتنا تعظیم ہو جس مہمان کی، اس کے لیے ویسی تیاری، ایسا ہی ہے نا۔ رمضان کی اہمیت سمجھو کہ رمضان کے لیے سارا سال جنت سجائی جاتی ہے۔ حدیث پاک میں ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک جنت
ابتدائے سال سے آئندہ سال تک رمضان المبارک کے لیے سجائی جاتی ہے, اور فرمایا رمضان شریف کے پہلے دن جنت کے درختوں کے نیچے بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں پر ہوا چلتی ہے اور وہ عرض کرتی ہیں, اے پروردگار اپنے بندوں میں سے ایسے بندوں کو ہمارا شوہر بنا جن کو دیکھ کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں, جب وہ ہمیں دیکھیں تو ان کی آنکھیں بھی ٹھنڈی ہوں. سبحان اللہ, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کرام کو رمضان کی خوشخبری کیسے سناتے تھے, آؤ سنو میرے آقا صحابہ کرام سے فرماتے کہ تمہارے پاس رمضان کا مہینہ آیا ہے اور جو نہایت بابرکت ہے, اللہ پاک نے تم پر اس کے روزے فرض فرمائے, اس میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, شیطانوں کو باندھ دیا جاتا ہے. اس میں ایک ایسی رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے, جو اس خیر سے محروم رہا وہ بالکل ہی محروم رہا. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, اب رحمتوں کے دن, برکتوں کی راتیں آیا چاہتی ہیں. رمضان کی پہلی رات بڑی امپورٹنٹ رات ہے, میں ابھی رمضان میں آگے نہیں بڑھ رہا, آپ کو پہلی رات کی امپورٹنس بار بار سمجھا رہا ہوں. رمضان کی پہلی رات کے بارے میں ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس کا مضمون ہے کہ رمضان کی پہلی رات اللہ اپنے بندوں پر نگاہ رحمت فرماتا ہے, مسلمانوں پر, آقا کی امت پر نگاہ رحمت فرماتا ہے, خاص تجلی فرماتا ہے. اور فرمایا جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر نگاہ رحمت فرماتا ہے پھر انہیں عذاب نہ دے گا. اب مجھے اور آپ کو سوچنا ہے, اب ایک ہفتہ رہ گیا ہے, کیا تیاری ہے؟ سوال ہے, آپ بتائیے کہ آپ کے اندر جتنے مجھے مدنی چینل پر بھی دیکھیں, رمضان کی تیاری ہمیں اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں کل پرسوں کہیں سے گزر رہا تھا, ایک سپر اسٹور تھا, اس کے بعد بہت ساری گاڑیاں لگی ہوئی تھیں, میں نے کہا کمال ہے آج اتنا رش ہے, تو کسی نے کہا رمضان کی تیاری ہو رہی ہے. اچھا رمضان کی کیا تیاری ہو رہی ہے؟ وہ ذرا سموسے کے لیے سامان لے لیں, جوسز لے لیں, اچھا کیچپ لے لیں, تو فلاں سامان لے لیں, اچھا اسٹور والے بھی تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں, بڑا اسٹاک جمع کر رہے ہیں. مطلب ایسی فیلنگ کیوں ہے کہ اچھا اسی طرح جتنے مٹھائی والے ہوں گے وہ بھی تیاری کر رہے ہوں گے, جتنے جناب سموسے والے اور ملکوں والے ہوں گے وہ شاندار تیاری ہو رہی ہوگی. مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ ماہ رمضان آ رہا ہے یا کوئی فوڈ فیسٹیول آ رہا ہے, کوئی کھانے پینے کا تہوار آ رہا ہے. بدقسمتی دیکھیے گا کہ آج ہمارا مائنڈ سیٹ یہ ہے, ہمارے گھر والوں کا بھی, کہ رمضان آ رہا ہے تو جناب یہ چیزیں خرید لو. میں نہیں کہتا افطار میں اچھا نہیں کھانا چاہیے, سحری میں نہیں, بالکل کھائیں پئیں, مگر ایکسٹرا آرڈینری فکر کیا ہے کہ کھانے پینے کی چیزیں جمع کر لو. اچھا پھر اسی طرح جیسے ہی 10 رمضان گزر جائے گا, بلکہ کچھ ایسے بھی ہوں گے جنہوں نے ابھی سے عید کی شاپنگ بھی شروع کر دی ہوگی کہ یار رمضان میں گرمی ہوگی تو ذرا کپڑے عید کے کیسے سلوانے, جوتے کون سے لینے, اور آخری اشرا بالخصوص جو عبادت کی راتیں ہیں, تاک راتیں ہیں, مارکیٹوں میں رش, ساری رات دکانیں کھلی رہتی ہیں. کیوں بھائی؟ مسلمان عید کی شاپنگ کر رہے ہیں. اللہ کے بندوں, صحابہ کرام شعبان سے رمضان کی تیاری کرتے, ان کی تیاری کیا تھی؟ اپنی زکوٰۃ ادا کر دیتے, قرضہ لینا ہوتا تو لے لیتے, دینا ہوتا تو دے دیتے, اور جو عہدے دار حکومت کے افسران ہوتے, سزا دینی ہوتی سزا دیتے, رہا کرنا ہوتا رہا کرتے, اپنے آپ کو فارغ کرتے سارے کاموں سے تاکہ رمضان کا چاند نظر آئے, غسل کریں اور مسجد میں چلے جائیں, عبادت کریں. اور ہماری تیاری کیا ہے؟ ہم میں سے کس نے پلان کیا کہ یار گھر میں اگر قرآن پاک کچھ پرانا ہو گیا تو کوئی نیا قرآن پاک کا کوئی نسخہ لے لوں, ذرا میں کچھ وظائف سمجھ لوں, میں اپنے آپ کو کچھ نفلی روزے رکھ کے فرض روزوں کے لیے پریپیئر کر لوں کہ یار میں شعبان میں روزے رکھ لوں گا تو رمضان میں مزید آسان ہو جائے گا, عادت بن جائے گی. یعنی عبادت کی کوئی پلاننگ نہیں ہے, پلاننگ ہے تو کھانے پینے کی ہے. اللہ کے بندو, رمضان کھانے پینے نہیں, مغفرتیں کروانے آتا ہے, رحمتیں برسانے آتا ہے. اور وہ حدیث یاد رکھنا کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جس کا مضمون ہے اس بندے کی ناک خاک آلود ہو, اور عربی میں یہ محاورہ اس لیے بولا جاتا ہے کہ یعنی یہ بندہ برباد ہو جائے, کسی کو کہا جائے تیری ناک خاک آلود ہو, اس کا مطلب تو برباد ہو جائے. آقا فرماتے ہیں اس کی ناک خاک آلود ہو جو رمضان پائے اور اپنی مغفرت نہ کروا سکے. It means we have to take مغفرت from اللہ سبحانہ وتعالی. ہمیں اس مہینے میں کسی صورت بھی اللہ سے بخشش لینی ہے. اب آپ کو اگر کوئی یہ کہہ دے کہ رمضان میں نہ بخشے گئے تو عید والے دن ٹانگیں کاٹ دی جائیں گی, اب بتاؤ
پھر سارا دن مسجد میں پڑے رہو گے کہ یا اللہ بخش بھی دے اور بخشش کا کوئی پروانہ بھی دے دے ورنہ تو مارے جاؤں گا. وہ واقعہ مجھے یاد آ گیا, خلیفہ ہارون رشید کا غالباً واقعہ ہے. ایک بادشاہ تھا, یا وہی تھے یا ایک بادشاہ تھا, وہ اجمیر شریف گئے. تو اجمیر پر خواجہ غریب نواز کے دربار کے باہر کچھ نابینا بیٹھے تھے. یا خواجہ, یا اللہ خواجہ کے صدقے آنکھیں دے دے, اور بھیک مانگتے تھے. تو خلیفہ نے, بادشاہ نے کہا کہ کیا ہوا؟ کہ کئی سالوں سے بیٹھے ہیں, آنکھیں مانگنے آئے ہیں, اندھے کے اندھے ہی ہیں ابھی تک. خلیفہ نے کہا اندر جاتا ہوں, باہر آؤں گا, اگر تمہاری آنکھیں نہ ہوئیں تو تم سب کا سر قلم کر دیا جائے, تمہیں مار دیا جائے گا. خلیفہ اندر چلا گیا. اب ان نابیناؤں نے جس رقت کے ساتھ, جس سوز کے ساتھ رو رو کر دعا کی, یا اللہ بچا لے, پہلے تو آنکھیں گئی تھی, اب جان چلی جائے گی, کسی صورت آنکھیں دے دے ورنہ بادشاہ نے مروا دینا ہے. تھوڑی دیر بعد بادشاہ واپس آیا تو نعرے لگ رہے تھے, سارے نابینا جھوم رہے کیونکہ سب کی آنکھیں آ گئی. کب بادشاہ سلامت کی کرامت ہے. بادشاہ نے کہا میرا کوئی کمال نہیں ہے, یہ تم نے دل سے مانگا. سالوں سے بیٹھے تھے رسمی مانگ رہے تھے, سالوں سے بیٹھے تھے دل سے نہیں مانگ رہے تھے. اللہ سے دل سے مانگو, اللہ عطا فرما دیتا. اگر ہم دل سے یہ طے کر لیں, یہ ہمارا ڈیسائیڈ ہو جائے کہ بس ایٹ اینی کاسٹ کسی طریقے سے بھی میں نے رمضان میں بخشش لینی ہی لینی ہے, کیونکہ بخشا نہ گیا تو آقا نے فرما دیا ہے برباد ہو جائے وہ شخص کہ جس نے رمضان کو پایا اور اپنی مغفرت نہ کروائی. اب بتاؤ کیسی پلاننگ ہونی چاہیے رمضان میں, ہیں؟ اب بتاؤ کیسا پلان ہونا چاہیے کہ نہیں یار ساری تراویح پڑھنی ہے, رات کو تہجد بھی پڑھنی ہے, پورا قرآن الگ سے بھی ختم کرنا ہے, اتنے درود بھی پڑھنے ہیں, تہجد سحری کے لیے تو اٹھنا ہی ہے تو تہجد بھی پڑھوں گا, فجر کے بعد تھوڑی دیر جاگ کر اشراق چاشت بھی پڑھ لوں گا, اور مغرب کے بعد جلدی نہیں کروں گا ابابین بھی پڑھوں گا. اچھا پھر ماشاءاللہ مدنی چینل پر بڑے پیارے پیارے سلسلے آتے ہیں, وہ دیکھ کر علم دین بھی حاصل کروں گا, تاک راتوں میں خاص طور پر ممکن ہوا تو اعتکاف میں آخری اشرے کا کر لوں گا, کیونکہ مغفرت تو لینی ہی لینی ہے. یہ چانس پھر ملے یا نہ ملے, یہ کیوں نہیں سوچتے آپ کہ یہ رمضان اللہ مجھے اور آپ کو خیر سے عطا فرمائے؟ کیا معلوم یہ رمضان ہماری زندگی کا آخری رمضان ہو؟ کیا پچھلے آپ کو ایسے لوگ یاد نہیں جو پچھلے رمضان میں ہمارے ساتھ تھے مگر آج نہیں؟ کیا پتہ, اول تو اللہ سے ہم بار بار یہی دعا کر رہے ہیں خیر سے مل جائے, اور پھر یہی رمضان ہمارا آخری رمضان. تو اب مغفرت لینی ہے, اللہ کو راضی کرنا ہے, اور کرم دیکھو اس کا, ایسا نہیں ہے کہ مجھے مغفرت چاہیے اس نے دینی نہیں ہے, وہ تو رحمت کے خزانے لٹا رہا ہے. رمضان کی راتیں کتنی مبارک ہیں, ساری زندگی میں اور آپ دعا کرتے ہیں نا, یا اللہ قبول کر لے, اے اللہ ہماری پکار سن لے, اے اللہ ہماری توبہ قبول کر لے. رمضان کی راتوں میں رحمت کی طرف سے ندا آتی ہے, گویا آسمان دنیا سے یہ صدا آتی ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کی دعا قبول کی جائے, ہے کوئی توبہ کرنے والا اس کی توبہ قبول کی جائے, ہے کوئی سوالی کہ اس کا سوال قبول کیا جائے. گویا ادھر سے ندا ہے, اعلان ہے. اب بندے کا کام ہے کتنا پکارتا ہے, کتنا حاصل کرتا ہے. روایتوں کا مضمون ہے ماہ رمضان میں روزانہ افطار کے وقت, ایک روایت کے مطابق 60,000 اور ایک روایت کے مطابق روزانہ 1,000,000 گناہگار جہنم سے آزاد کیے جاتے ہیں. روزانہ 1,000,000. اب آپ سوچیں ہم افطار کے وقت کیا کر رہے ہوتے ہیں, یار ابھی تک سموسے نہیں آئے, شربت ٹھنڈا کدھر ہے؟ اچھا گھروں میں ایمرجنسی نافذ ہوتی ہے, گھر والے بیچارے ایسا لگتا ہے انہوں نے روزہ رکھا ہی نہیں ہے, ان کی ٹینشن یہ ہے کہ گھر کے مرد جو ہیں ان کو ٹائم پہ صحیح افطاری دے دیں, اور کئی گھروں میں روزانہ افطار میں لڑائی ہے. اللہ کے بندو تم نے روزہ رکھا ہے, کیا اس بیچاری نے روزہ نہیں رکھا؟ کبھی اس گرمی میں کچن میں جا کر آپ کھانا پکا کر دیکھ لیجیے روزے کے عالم میں, تو پتا چل جائے گا کہ کتنا مشکل کام ہے. اچھا پہلے وہ بیچاری محنت کرے اور جب افطار لے کر آئے تو آپ کی باتیں بھی سنیں, یہ مرچی کم ہے, نمک زیادہ ہے, کل بھی تم کو بولا تھا فلاں شربت لانا, آج وہ کیوں نہیں ہے؟ وہ بھی انسان ہے, اور خدا را سمجھو یہ کھانے پینے کے لیے افطار کا وقت نہیں آیا, یہ مغفرت کا وقت ہے. ڈیلی افطار کے وقت 1,000,000 بخشے جا رہے ہیں. ہونا کیا چاہیے تھا, ہاتھ اٹھاتے, کاش ہر گھر کا یہ منظر بن جائے. اللہ کرے میری یہ بات سب جگہ پہنچے, ہر گھر کا یہ
منظر بن جائے کہ دسترخوان بچھا ہو، والد بھی ہاتھ اٹھائے، والدہ بھی ہاتھ اٹھائے، بچے بھی ہاتھ اٹھائیں، سر جھکے ہوئے ہوں، آنکھیں نم ہوں کہ مولا آج بھی 10 لاکھ بخشے جائیں گے۔ ان بخشے جانے والوں میں مالک ہمارا نام بھی لکھ دینا، ہمیں محروم نہ کیجیے، ہمارے گھر والوں کا نام لکھ دے۔ اے اللہ تیرے خزانے بڑے ہیں، یاد رکھنا زبان پیاسی ہو، حلق سوکھا ہو، بندہ روزے سے ہو، اس کی پکار سنی جاتی ہے۔ یہ مانگنے کا وقت ہوتا ہے، خدا را اپنی فکر مغفرت کی طرف لے جائیے۔ افطار تو ہو ہی جائے گا، کھانا تو کھا ہی لیں گے، لیکن کھانا بڑا اچھا کھایا اور آج بخشے جانے والوں میں نام نہ لکھا گیا، بتاؤ یہ محرومی نہیں ہے؟ اے کاش یہ ذہن بن جائے۔ اللہ سلامت رکھے دعوت اسلامی کو، کیا خوبصورت مدنی ماحول ہے۔ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں کم و بیش 6000 کے قریب ایک ماہ کے لیے اسلامی بھائی اعتکاف کرتے ہیں، اور دیگر ہزاروں اسلامی بھائی افطار کے وقت جب پہنچ جاتے ہیں، کیا پیارا منظر ہوتا ہے، آہیں ہوتی ہیں، چسکیاں ہوتی ہیں، دعائیں ہوتی ہیں، التجائیں ہوتی ہیں، مناجات ہوتی ہے، اور جناب روتے روتے دعا کرنے کے بعد افطار ہوتا ہے۔ افطار بھی صرف پانی سے ہوتا ہے یا صرف کیلا وغیرہ کھا لیا جاتا ہے تاکہ نماز کے لیے طاقت آ جائے؟ ہمیں تو سموسے بھی کھانے ہیں، چاہے اس میں کچی پیاز کیوں نہ ہو، ہمیں کباب ضروری ہے، چاہے جناب اس سے منہ میں بدبو کیوں نہ ہو جائے۔ اور اس کے بعد ہم مسجد میں آتے ہیں۔ ایک مسئلہ یاد رکھیے گا، جب منہ میں بو ہو، آپ کے منہ میں جب اسمیل ہے بری، تو اب مسجد میں آنا ناجائز ہے، مسجد میں آنا ناجائز ہے۔ اور اگر مسلمانوں کو ہماری منہ کی بدبو سے تکلیف پہنچے گی، ایک اور ناجائز۔ اچھا آپ کہیں نہ مسجد میں کوئی نہیں تھا، اکیلا گیا، اکیلا بھی نہیں جائیں گے، کیونکہ منہ کی جو بیڈ اسمیل ہوتی ہے، بو ہوتی ہے، اس کو فرشتوں کو بھی اس سے تکلیف پہنچتی ہے۔ مگر آج کس کو پڑی ہے، اب کھانا جتنا ہے سب کھا جاؤں گا، اس کے بعد بہت دوڑتے دوڑتے مسجد میں آ جاتے ہیں، نہ مسواک کی نہ پیسٹ کیا۔ تو بھائی آپ نماز پڑھ لیں، اس کے بعد جو کھانا ہے کھا لینا، لیکن جب بھی نماز کے لیے آئیں تلاوت قرآن کریں، اچھی طرح مسواک کریں، اچھی طرح منہ کو صاف کریں، پھر مسجد میں آئیں۔ تو بہرحال نیچے اسلامی بھائیوں، سمجھانا یہ مقصود ہے، یہ مہینہ کھانے پینے شاپنگ کے لیے، اور رات رات بھر جاگ رہے ہیں، بالکل شب بیداری کرنی ہے، لیکن اکثر کراچی، اکثر پاکستان کے لوگ شب بیداری کرتے ہیں، لیکن کیا کرتے ہیں، روڈ پہ کرکٹ کھیلتے ہیں، کیا کرتے ہیں، ایسی دوستوں میں گپ شپ کرتے ہیں، رات ٹائم پاس کر رہے ہیں۔ اور اللہ کے بندوں، رات اگر جاگنا ہے تو عبادت کے لیے جاگیں، ورنہ سو جائیں، تہجد کے لیے اٹھیے گا، فضول کاموں میں۔ اور خاص طور پہ جو روڈوں پہ کرکٹ کھیلتے ہیں، خدا کا خوف نہیں ہے، کتنوں کی نیند برباد کرتے ہیں، خود اپنے لیے بھی پریشانی کا باعث، دوسروں کے لیے بھی پریشانی کا باعث۔ ایک طرف تو عبادت نہیں کی، جو بیچارہ تھک کے سویا ہے، صبح ڈیوٹی پہ جانا ہے، وہ آپ کے شور سے جاگ رہا ہے، آپ سوچیے آپ کیا کر رہے ہیں، حقوق العباد برباد کر رہے ہیں۔ یہ راتیں گناہوں کے لیے نہیں، یہ دن اور رات عبادت کے لیے ہے۔ اچھا ایک اور بڑا بس پرابلم ہے، ایسا لگتا ہے روزہ رکھ کے کسی نے احسان کیا ہے، کیا کرتے ہو دن میں، بس یار وہ ویڈیو گیم کھیلتا رہتا، ٹائم پاس نہیں ہوتا نا روزے میں، موبائل میں، ہر بندے کو موبائل مل گیا ہے، اب اسی میں گیم کھیلنی ہے، اسی میں جناب سوشل میڈیا، یہ بھی نہیں سوچ رہا کہ رمضان میں دیکھ کیا رہا ہوں، حرام جہنم میں لے جانے والا کام، شیطان بد ہے، ہمیں گناہ کروانے والا بند ہے، لیکن ایسا لگتا ہے شیطان کو یہ میسج دیا جا رہا ہے تو بند رہے، فکر نہیں کر، ہم تیرے سارے کام کریں گے، ہمارے پاس ہے نا سوشل میڈیا، جو دیکھنا ہوگا دیکھیں گے۔ اچھا سوشل میڈیا سے تھکیں گے، پھر ٹی وی کا ریموٹ اٹھائیں گے، چلو دیکھیں جناب اب کس چینل پر کیا آ رہا ہے، چاہے بے پردہ عورت آ رہی ہے، چاہے میوزک آ رہا ہے، چاہے جناب گیم شو آ رہا ہے، سب دیکھنا ہے۔ اللہ کے بندو یاد رکھنا، آپ کو پتا ہے جمعے کے دن اتنا امپورٹنٹ دن ہے، جمعے کا اتنا اس کا ادب ہے کہ اگر جمعہ کے دن کوئی ایک نیکی کرے نا، اس کو 70 نیکیوں کا ثواب ملتا ہے، لیکن اگر جمعہ کے دن کوئی ایک گناہ کرے، اس کو 70 گناہ بھی ملتا ہے۔ کیوں؟ اللہ کی بارگاہ میں اس دن کی مقبولیت ہے نا، جس چیز کا احترام شرف اللہ کی بارگاہ میں زیادہ ہے، ادھر گناہ کرنا بھی زیادہ سخت ہے۔ مکہ پاک کے بارے میں نہیں سنا آپ نے، حدود حرم میں مکہ پاک میں ایک نیکی کریں تو کتنا ثواب ہے، 1 لاکھ نیکیوں کا ثواب، لیکن وہاں کوئی ایک گناہ کرے تو گناہ بھی 1 لاکھ ملتا ہے۔ رمضان میں نیکیوں کا ثواب ضرور بڑھ جاتا ہے، نفل کا ثواب فرض کے برابر، فرض کا ثواب 70 گنا، لیکن اگر اس میں کوئی گناہ کرے گا نا، تو یہ گناہ اس کے لیے بہت شدید عذاب کا باعث بن جائے۔ ایک حدیث پاک کا مضمون ہے، جس بندے نے اس مہینے میں کوئی بھی گناہ کیا،
اس کے ایک سال کے اعمال برباد کر دیے جائیں گے. اب بتاؤ, پتہ چلا رمضان آیا بخشش کروانے تھا. پرابلم پتہ ہی کیا ہے, میں جو پریپریشن کی تیاری کی بات کر رہا ہوں, جھوٹ بولنے کی تو عادت ہے, گالیاں دینے کی عادت ہے, لڑائی جھگڑے کا تو شوق ہے, فلمیں دیکھے بغیر نیند نہیں آتی, میوزک نہ سنے تو چین نہیں آتا. تو اب یہ جس جس کی بری عادتیں ہیں, تو ایسا تو ہے نہیں کہ چاند رمضان کا نظر آیا اور ہماری عادتوں کا بٹن آف ہو گیا, عادتیں تو ساتھ ہی تھیں. اب رمضان میں 100% نہیں تو 50% عمل ہو رہا ہوتا ہے, حرام جہنم میں لے جانے والا تھا. یاد رکھیے یہ مہینہ گناہ کرنے کے لیے نہیں آیا. مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم ایک بار ایک قبرستان کے قریب سے گزرے, تو آپ قبرستان کے پاس سے گزرے تو آپ نے قبر سے رونے کی چلانے کی آواز سنی. آپ نے کہا یا اللہ میں اس قبر کے حالات دیکھنا چاہتا ہوں. تو جب قبر کے حالات دکھائے گئے آپ کو تو مردہ آگ میں جل رہا تھا, اور آپ سے عرض کرتا ہے یا علی انا غریق فی النار وحریق فی النار, اے علی میں آگ میں جل رہا ہوں, بچائیے. مولا علی شیر خدا ہاتھ اٹھاتے ہیں, یا اللہ اس بندے کو بخش دے. پتہ جواب کیا آتا ہے, غیب سے ندا آتی, اے علی آپ اس کی سفارش نہ کریں, اس بندے کی سفارش نہ کریں. سفارش کرنے والا کون؟ امیر المومنین خلیفۃ المسلمین علی المرتضیٰ شیر خدا. مگر رپلائی میں کہا جاتا ہے اس بندے کی سفارش نہ کریں. عرض کی مولا ایسا کیا کیا اس نے؟ ارشاد فرمایا اے علی یہ بندہ رمضان میں دل میں تو روزے رکھتا تھا مگر رات گناہوں سے باز نہیں آتا تھا. اے راتوں میں فلمیں دیکھنے والوں, رمضان کی راتوں میں کرکٹ کھیل کر لوگوں کو تکلیف پہنچانے والوں, رمضان کی رات میں تاش پتے جوا کھیلنے والوں, رمضان کی رات میں اللہ کی نافرمانی والے کام کرنے والوں, سنو جہنم کی آگ میں جل رہا ہے. روزے رکھتا تھا, لوگ کہتے ہیں روزے تو رکھتا ہوں, بھائی اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ آپ روزے رکھ کے گناہ کرتے رہیں, یہ مہینہ گناہوں کے لیے نہیں ہے. اچھا اب اور سمجھدار آدمی میری بات سمجھیں گے, جو روزہ ہی نہیں رکھتا اس کا کیا بنے گا؟ یہ تو روزہ دار تھا جس کو عذاب ہو رہا ہے. آج دھڑلے سے لوگ روزہ چھوڑ رہے, کہتے یار بڑی گرمی ہے, میں محنت مزدوری کرتا ہوں, جاب کروں یا روزہ رکھوں؟ مجھے ایک بات بتائیے, سب مل کے جواب دیجیے گا, روزہ رسک دینے والا کون ہے؟ رسک دینے والا کون ہے؟ جب رسک دینے والا اللہ ہے, اور آپ سمجھتے ہو روزہ رکھ کر نوکری کروں گا اور نوکری کے گھنٹے کم کر دوں گا تو پھر پیسے کم ہو جائیں گے. اب اللہ کے لیے اگر اپنے کاروبار اور نوکری کو کم وقت دیں گے اور روزہ رکھیں گے, اللہ تھوڑے پیسوں میں آپ کو برکت عطا فرما دے گا, آپ کی روزی میں کنات برکت سکون دے دے گا. اب مثال کے طور پہ آپ کی 20,000 روپے تنخواہ ہے, مثال دیتا ہوں, آپ نے کہا نہیں جناب اگر روزے میں 2 گھنٹے کم کروں گا تو پھر 15,000 ملیں گے, 5,000 کا نقصان ہو جائے گا, روزہ چھوڑ دیا. معاذ اللہ, آپ روزہ رکھ کر اگر 15,000 کماتے ہیں, اللہ اس میں برکت ڈال دے, یہ اچھا ہے یا آپ روزہ چھوڑیں 20,000 بھی کمائیں اور اللہ نہ کرے کوئی ایسی آفت آ جائے کہ 50,000 اس پہ دینے پڑ جائیں, ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, بیماری آ جاتی ہے, پریشانی آ جاتی ہے, تو اس وقت کیوں نہیں سوچتے کہ رزق دینے والا مالک ہے, میں اس کے لیے اگر اپنے کاروبار کو اپنی نوکری کو اپنی مزدوری کو کم کروں گا, میرا رب مجھے غیب کے خزانوں سے عطا فرمائے. یاد رکھیے روزہ کسی حال میں نہیں چھوڑنا ہے, انشاءاللہ نیت کریں پورے روزے رکھیں گے انشاءاللہ. روزے کے فضائل تو سنو یار, ایمان تازہ ہو جاتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روزہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا, پہلے آقا فرماتے ہیں روزہ اور قرآن بندے کے لیے قیامت کے دن شفاعت کریں گے. روزہ عرض کرے گا اے اللہ میں اسے کھانے پینے اور خواہشوں سے دن میں روک دیا, میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما لے. قرآن کہے گا میں نے اسے رات میں سونے سے باز رکھا, میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما لے. بس دونوں کی شفاعتیں قبول کی جائیں گی. اگر روزہ رکھا ہوگا تو روزہ شفاعت کرے گا نا, یا اللہ یہ بھوکا رہا تھا, اللہ اللہ. اور جو قرآن پڑھتے ہیں تراویح پڑھتے ہیں, مبارک ہو کہ قرآن قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں کہے گا مولا رات یہ تراویح پڑھتا تھا, یہ قرآن پڑھتا تھا, آرام سے میں نے اسے روکا, ان دونوں کی شفاعت قبول ہوگی. مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماتے ہیں سنو, اگر اللہ تعالیٰ کو اس امت محمدیہ پر عذاب کرنا مقصود ہوتا, اللہ چاہتا کہ اس امت پر عذاب کرنا ہے, تو انہیں رمضان اور سورہ اخلاص عطا نہ کرتا. قل ھو اللہ احد جو سورت ہے نا, فرمایا یہ دو چیزیں دی اسی لیے ہیں کہ عذاب نہیں کرنا, اس کو تھام لو تم پر عذاب نہیں ہونا. لیکن رمضان میں بھی لوگ گناہ کرتے ہیں,
رمضان میں بھی اللہ کو ناراض کرتے ہیں. میرے میٹھے اسلامی بھائیوں ذرا سمجھیے گا ایک بات. روزے کی پہلے میں جزا بتا دوں تاکہ مزید آپ کا ایمان تازہ ہو جائے. اس کے بعد میں انشاءاللہ ایک لاجیکلی خوبصورت مثال کے ذریعے کچھ باتیں آپ سے کرنی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا اجر دیتا ہے روزہ دار کو. اے وہ اسلامی بھائیوں جو روزے کے بارے میں ڈبل مائنڈڈ رہتے ہو نا, آج پکی سچی نیت کرنی ہے. ارشاد فرمایا, میرے آقا فرماتے ہیں کہ جس نے رمضان کا روزہ رکھا اس کی حرمت پہچان, جس چیز سے بچنا چاہیے اس سے بچا, جو کچھ گناہ پہلے کر چکا ہے اس کا کفارہ ہو گیا, پچھلے سارے گناہ معاف. کیا کرنا ہے؟ روزہ رکھنا ہے, اور جن چیزوں سے بچنے کا کہا گیا اس سے بچنا ہے. ایک عجیب سا مائنڈ سیٹ بن گیا ہے کہ بھائی کھایا پیا تو نہیں نا, صرف کھانے کا روزہ نہیں ہے, آنکھوں کا بھی روزہ ہے, حرام دیکھنے کی اجازت نہیں ہے, کانوں کا بھی روزہ ہے, حرام سننے کی اجازت نہیں. ہم حرام دوسرے کام کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کھانے پینے سے بچا ہوا ہوں. نمازیں قضا کرتے ہیں, روزہ دار بھی نماز نہیں پڑھ رہا ہوتا, ایسے بھی روزہ دار ہیں. یہ کیسا روزہ ہے؟ اللہ کو ناراض کرنے والا کام. اور سنو اس کا اجر کیا ہے. حدیث پاک میں میرے آقا فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی حدیث, کہ آدمی کے ہر نیک عمل کا بدلہ 10 سے 700 گنا دیا جاتا ہے, جس کو اللہ جتنا دینا چاہے. لیکن اللہ پاک نے ارشاد فرمایا, اِلَّا الصَّوْمَ فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ. اللہ فرماتا ہے سوائے روزے کے, روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں خود دوں گا. یعنی روزہ دار کے لیے انعام اعلان نہیں ہوا ہے, اللہ فرماتا ہے روزہ دار نے روزہ میرے لیے رکھا ہے نا, میں اس کو اس کی جزا دوں گا. اب وہ کتنی عطا فرمائے گا. بلکہ عربی میں کچھ علماء اس کو یوں پڑھتے ہیں کہ یہ اجزا بھی ہے. اس کا معنی یہ بنتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں خود ہوں. اللہ فرماتا ہے میں ہی ہوں اس کی جزا, تو رب نہ جانے کیا عطا فرما دے. روزہ داروں کو کتنی برکتیں عطا فرمائے. جنت میں ایک دروازہ ہے, یاد رکھیے گا. مدنی چینل کے ناظرین, اے ڈرپ کالونی کے اجتماع میں آنے والوں, لوگ جنت میں جانے کے لیے ترس رہے ہوں گے. ایک اسپیشل ڈور ہے جنت کا. حدیث نے فرمایا اسے باب الریان کہا جاتا ہے. روزہ داروں کے لیے وہ دروازہ ہے. یہ دروازہ کھلے گا, اعلان ہوگا کدھر ہے روزہ رکھنے والے, آ جاؤ اور اس دروازے سے جنت میں داخل ہو جاؤ. حدیث کے الفاظ ہیں, اس دروازے سے فقط روزہ دار داخل ہوں گے. جب داخل ہو جائیں گے وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا, کسی اور کو داخلہ نہیں ملے گا. اللہ اکبر, ایسا انتظام ہے روزہ داروں کے لیے. ایک اور روایت, سبحان اللہ, جب میں نے پڑھی تو ایمان تازہ ہو گیا. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ مالک جنت ساقی کوثر محبوب رب اکبر محبوب رب داور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمانے پر اثر ہے. سنو, آج بھوک لگتی ہے نا, آج پیاس لگتی ہے, آج تھوڑی سی تکلیف اٹھا لو, قیامت کا دن کیسا ہوگا. آج گرمی کے دن ہیں, گرمی لگتی ہے مگر سایہ بھی ہے, پنکھا بھی ہے, جن کو اللہ نے نوازا ان کے پاس اے سی بھی ہے. قیامت کے دن سایہ نہیں ہوگا, سورج سوا میل پر ہوگا, گرمی کا عالم ہوگا. اس دن سنو روزہ داروں کو کیا ملتا ہے. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں قیامت والے دن روزہ داروں کے لیے ایک سونے کا دسترخوان لگایا جائے گا. حالانکہ لوگ حساب کتاب کے منتظر ہوں گے, عوام باقی لوگ حساب کے منتظر پریشان ہوں گے, اور روزہ داروں کے لیے سونے کا دسترخوان لگا ہوگا. مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم روایت کرتے ہیں کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, جس کو روزے نے کھانے پینے سے روک دیا جس کی اسے خواہش تھی, تو اللہ تعالیٰ اسے جنتی پھلوں میں سے کھلائے گا اور جنتی شراب سے سیراب کرے گا. ارے ادھر جنتی شراب, جنتی شربت پئیں گے, ادھر پھل فروٹ کھائیں گے وہ جنتی ہوں گے. ادھر دعائیں کر لو, ادھر التجائیں کر لو, ادھر پکے روزے رکھ لو. اے میرے اسلامی بھائیوں, آج پکی سچی نیت کرنی ہے. رمضان میں غفلت اور سستی اور گناہ نہیں. انشاءاللہ یہ رمضان ہماری زندگی کا یادگار رمضان ہوگا. ہم انشاءاللہ پورے روزے رکھیں گے, پوری تراویح پڑھیں گے, گناہ سے بھرپور طریقے سے بچیں گے. اگر چینل دیکھنا ہے تو صرف مدنی چینل دیکھیں گے. اچھا, اب اس میں ایک بڑی لاجیکل بات ہے, بڑی عقلی بات میں نے کرنی ہے. بیان کو اختتام کی طرف لا رہا ہوں کہ روزہ دار, اتنے سارے اسلام میں بیٹھے ہیں بلکہ دنیا میں اگر مجھے کہیں اور بھی آپ سن رہے ہیں, ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. آپ اکیلے کمرے میں ہو, عصر کا ٹائم ہو چکا ہو اور پیاس شدید لگی ہوئی ہو, کیونکہ واقعی لگتی ہے پیاس, کوئی بھی نہیں دیکھ رہا, فریج سامنے ہے,
فریج کے اندر ٹھنڈا پانی پڑا ہوا ہے, شربت بھی ہے, فروٹ بھی کٹا ہوا افطار کے لیے گھر والوں نے تیار رکھا. کوئی پوری دنیا میں ایسا مسلمان ہوتا ہے جس نے واقعی روزہ رکھا ہو, وہ دیکھے یار کوئی نہیں دیکھ رہا, فریج کھول کر پانی پی لے, کرتا ہے کوئی ایسا آپ میں سے کوئی؟ کبھی نہیں. چلو شربت پی لیں, نہیں نا, ہم بچے بھی نہیں کرتے. چھوٹے بچے جو روزہ رکھتے ہیں نا ان کو بھی کہہ دو نا پانی پی لو, کہ نہیں ابھی افطار کا ٹائم نہیں ہوا ہے. ارے اکیلے میں پی لو بھائی. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا خوف خدا دیکھو, 10 سال کی عمر تھی, 10 ایئرز اونلی آپ نے روزہ رکھا. آپ کے والد صاحب نے دیکھا کہ بڑے نڈھال ہو گئے, ابھی تک تو افطار ہوا ہی نہیں, کمرے میں لے گئے, دروازہ بند کیا, کہا بیٹا یہ فیرنی پڑی ہے کھا لو. کہا ابو جان ابھی تو افطار کا وقت نہیں ہوا ہے. تو کہا بیٹا کوئی دیکھ تھوڑی رہے, کھا لو. اعلیٰ حضرت 10 سال کے ہیں, کہتے ہیں ابو جان جس کا روزہ رکھا ہے وہ تو دیکھ رہا ہے. آپ کے والد صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ ایسا ذہن. اور یہ ماشاء اللہ ہر مسلمان کا ذہن ہوتا ہے, دنیا میں میں نے تو نہیں دیکھا کہ کوئی مسلمان روزہ بھی رکھے اور جب کوئی نہ دیکھ رہا ہو تو چھپ کر تھوڑا سا کھا لے کہ یار کوئی نہیں دیکھ رہا. نہیں کرتے نا ایسا, کیوں وجہ؟ کوئی نہیں دیکھ رہا پھر کیوں نہیں کھاتے ہو؟ تو آپ کہیں گے اللہ دیکھ رہا. کیا کہو گے؟ ذرا مل کر بولو, کیوں نہیں کھاتے؟ اللہ دیکھ رہا ہے. چلیں, بڑا خوبصورت جواب دیا آپ نے, میری بات غور سے سنیے گا. یہی پانی یہی شربت جب روزے کا وقت شروع نہیں ہوا تھا, سحری کا وقت ختم نہیں ہوا تھا, تو پینا حلال تھا کہ نہیں تھا؟ حلال تھا. افطار کا ٹائم ہو گیا, ہو گیا, اب پینا حلال ہے کہ نہیں؟ حلال ہے. سحری کا وقت ختم ہونے سے پہلے بھی حلال, افطار ہونے کے بعد بھی حلال. سوال یہ ہے کہ جب روزہ رکھ لیا آپ نے, جو چیز حلال پہلے تھی آپ اس سے بھی رک گئے, کیوں رک گئے؟ اللہ کیوں رک گئے بھائی؟ بہت اچھا جواب دے رہے ہیں آپ, بالکل صحیح جواب دے رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ جب حلال چیز آپ کو منع ہوئی روزے میں, آپ اس لیے رک گئے, اللہ دیکھ رہا ہے, تو جو پہلے ہی حرام تھا وہ کرتے ہوئے خیال کیوں نہیں آتا کہ اللہ دیکھ رہا ہے؟ عجیب بات ہے نا, حلال سے رک گئے کیونکہ روزے میں نہیں کھا سکتے, اللہ دیکھ رہا ہے. یہی کام فلم دیکھتے وقت کیوں یاد نہیں آتا؟ یہی کام حرام منظر دیکھتے ہوئے کام یاد کیوں نہیں آتا؟ موبائل پر جب کوئی نہیں دیکھ رہا, دروازہ بند ہے, ہیڈ فون لگا ہوا ہے, بندہ دیکھی جا رہا ہے, سنی جا رہا ہے, پتہ ہے حرام ہے, اس وقت کیوں خیال نہیں آتا اللہ دیکھ رہا ہے؟ جو بدکاریاں کرتے ہیں, بے حیائیاں کرتے ہیں, نامحرم لڑکیوں سے دوستیاں کرتے ہیں, باہر جا کر عیاشیاں کرتے ہیں, ارے تم اکیلے میں سب یہ کر رہے ہو, تمہیں پتہ ہے یہ حرام ہے, اس وقت خیال کیوں نہیں آتا اللہ دیکھ رہا ہے؟ شراب پینے والا سوچے کیا اسے اللہ نہیں دیکھ رہا؟ گناہ کرنے والا سوچے کیا اللہ نہیں دیکھ رہا؟ اے کاش یہ روزے میں جو 30 دن پریکٹس ہو رہی ہے کہ میں ٹھنڈا پانی سامنے ہوتا ہے, دنیا میں کوئی نہیں دیکھنے والا, پی کر واپس رکھ دوں گا پتا بھی نہیں چلے گا, مگر یہ یقین ہے مجھے کہ میں مسلمان ہوں, میں روزے دار ہوں, اللہ دیکھ رہا ہے, پانی پیوں گا تو روزہ ٹوٹ جائے گا. یہی یقین پورا سال کیوں نہیں مل جاتا کہ جب میں گناہ کرنے آگے بڑھوں مجھے یہ خیال آ جائے اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ ناراض ہو جائے گا, عذاب دیا جائے گا. ایک بار کا واقعہ ہے کہ ایک شخص ایک عورت کو پکڑ کر, اوباش تھا, بدماش تھا, ہاتھ میں چاقو اور خنجر تھا اور اس نے عورت کو پکڑا تھا, برائی کا ارادہ تھا, لوگ جم گٹھا لگا کر کھڑے ہیں, کسی کی ہمت نہیں ہو رہی کہ عورت کو چھڑائے کیونکہ وہ بڑا بدماش تھا. ایک بزرگ قریب گئے, کان میں کچھ کہا, اس کے ہاتھ سے وہ خنجر گرا, عورت بھاگ گئی, یہ تھر تھر کانپنے لگا, بے ہوش ہو گیا. لوگ حیران ہوئے یہ ہوا کیا, تھوڑی دیر بعد اس بندے کو ہوش آیا, لوگوں نے کہا یہ تو بتاؤ تمہیں کیا ہو گیا تھا؟ اس نے کہا اس کو چھوڑو, بتاؤ میرے کان میں لفظ کہنے والا کون تھا؟ کہا وہ تو زمانے کے ولی تھے. لوگوں نے پوچھا یہ تو بتاؤ ان بزرگ نے کیا کہا تم نے تمہیں کہ تم فوراً نیچے گر گئے؟ بندہ پتہ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے بزرگ نے ایک ہی لفظ کہا, جو تو کر رہا ہے وہ اللہ دیکھ رہا ہے. جب میں نے یہ سنا تو میں خوف سے لرزنے لگا. اے کاش ہم رمضان میں روزے میں یہ یقین رکھتے ہیں, اس کو کمپلیٹ کر لیجئے, اس کو دل میں جگہ دے دیجئے کہ انشاءاللہ اب گناہ نہیں کروں گا کیونکہ مجھے اللہ دیکھ رہا ہے. یہ انشاءاللہ پکی نیت کرنی ہے تو انشاءاللہ سارے گناہوں سے بچنا جو ہے وہ آسان ہو جائے گا. اب میرے پیچھے اسلامی بھائیوں آخری بات وہ یہ ہے کہ رمضان میں ایک رات ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے.
سورہ قدر، ایک پوری سورت جو ہے وہ شب قدر کے فضائل کے لیے نازل ہوئی۔ کتنی اہمیت ہے اس رات کی، ہزار مہینوں کا مطلب سمجھتے ہیں، 83 سال سے زیادہ، 83 ایئرز اور 4 مہینے غالباً بنتے ہیں، 83 سال 4 ماہ کی عبادت کا ثواب ملتا ہے، بلکہ اس سے زیادہ ثواب ملتا ہے جو شب قدر میں عبادت کر لے۔ شب قدر کب ہے؟ حدیثوں کا مضمون ہے 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں یا 29ویں۔ رمضان کی آخری 5 تاک راتوں میں سے 1 رات کوئی بھی شب قدر ہے۔ سبحان اللہ، خوش نصیب ہیں جو آخری عشرے کا اعتکاف کر لیتے ہیں۔ اعتکاف جو ہے نا، اس کی اصل مقصود بھی یہی ہے کہ شب قدر کو پانا ہے۔ اللہ کے گھر میں رہیں گے تو انشاءاللہ شب قدر مل ہی جانی ہے۔ دعوت اسلامی کے ماشاءاللہ طریقہ کار کے مطابق 1 ماہ کا اعتکاف بھی عالم مدنی مرکز فیضان مدینہ میں ہوتا ہے، اور پھر پورے کراچی بلکہ پورے پاکستان میں آخری عشرے کا اعتکاف ہوتا ہے۔ تو نیت کریں کہ انشاءاللہ ماہ رمضان میں اعتکاف بھی کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ماہ رمضان کی برکتیں عطا فرمائے۔ اس مہینے میں خوب صدقہ و خیرات کیجیے، اپنی زکوٰۃ ادا کیجیے، اپنے صدقات دیجیے۔ یہ مہینہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا مہینہ ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے کہ آقا اس مہینے میں اتنی سخاوت فرماتے تھے، آپ کا دریائے سخاوت ایسے چلتا تھا جیسے تیز آندھی چلتی ہے، جو سائل آتا اسے عطا فرماتے۔ جتنا ہو سکے صدقہ خیرات کریں۔ سب سے پہلے اپنے غریب رشتہ داروں کو یاد رکھنا، یاد رکھنا، جو ہمارے اپنے رشتہ دار ہیں پریشان ہیں، ان کا افطار اچھا ہو جائے، ان کے گھر میں تھوڑا راشن بھجوا دیں، انہیں جناب پہلے مدد کریں، اور اس کے بعد عاشقان رسول کی مدنی تحریک دعوت اسلامی آپ کے سامنے ہے جو ساری دنیا میں دین مدین کی خدمت کر رہی ہے۔ تو اس بار اپنی زکوٰۃ میں، اپنے صدقات میں، اپنے فطرے میں اپنی دعوت اسلامی کو بھی آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو اس مبارک مہینے کا شاندار استقبال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور خوب عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے ماہ رمضان میں بھی محفوظ فرمائے، بلکہ ساری زندگی گناہوں سے بچ کر زندگی گزارنا نصیب فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اب انشاءاللہ درود پاک پڑھے جائیں گے، جو ہر جمعرات شب جمعہ ہمیں پڑھائے جاتے ہیں۔ بزرگوں نے فرمایا کہ جو شخص ہر شب جمعہ، جمعہ اور جمعرات کی درمیانی رات اس درود شریف کو پابندی سے کم از کم 1 مرتبہ پڑھے گا، موت کے وقت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کرے گا، اور قبر میں داخل ہوتے وقت بھی یہاں تک کہ وہ دیکھے گا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اسے قبر میں اپنے رحمت بھرے ہاتھوں سے اتار رہے ہیں۔ آپ بھی پڑھ لیجئے، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الامی الحبیب العالی القدر العظیم الجاہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ درود پاک پڑھے، اگر کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ آپ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی وسلم۔ جو یہ درود پاک پڑھتا ہے اس پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ آپ بھی پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد۔ حضرت احمد صابی علیہ رحمۃ اللہ الہادی بعض بزرگوں سے نقل کرتے ہیں، اس درود شریف کو 1 بار پڑھنے سے 6 لاکھ درود شریف پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے۔ آپ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمة بدوام ملک اللہ
شخص آیا تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے اپنے اور صدیق اکبر کے درمیان بچھا لیا. اس سے صحابہ کرام کو تعجب ہوا کہ یہ کون ذی مرتبہ. جب وہ چلا گیا تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ جب مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو یوں پڑھتا ہے, آپ بھی پڑھ لیجیے, اللہم صل علی محمد کما تحب وترضى له. شافعی امم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان معظم ہے, جو شخص یوں درود پاک پڑھے اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے. آپ بھی پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد وانزلہ المقعد المقرب عندك يوم القيامة. حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو پڑھنے والے کے لیے 70 فرشتے 1000 دن تک نیکیاں لکھتے ہیں. آپ بھی پڑھ لیں جز اللہ عنا محمد ما هو اهله. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جس نے اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھا تو گویا اس نے شب قدر حاصل کر لی. آپ بھی پڑھ لیں لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم صلوا علی الحبیب. ان شاء اللہ اگر کچھ